अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज एक बहुत ही अफसोसनाक खबर मौलाना तारिक जमील साहब के फर्जंद के सुसाइड का आया है, और ये बहुत ही अफसोस का मुकाम है। बहुत ज़्यादा अफसोस इसलिए कि बहुत सारे लोग दुनिया में सुसाइड करते हैं, लेकिन मुसलमानों की तादाद सुसाइड में ना के बराबर है। क्योंकि अल्लाह ताला सुसाइड की इजाज़त नहीं देता। ये ईमान का एक तरह से बहुत बड़ा आजमाइश है, बहुत बड़ा एक तरह से टेस्ट है। मुसलमान मोमिन चाहे वो भूख की हालत में हो, चाहे किसी भी हालत में हो, चाहे उसे किसी तरह का ख़तरा हो, यहाँ तक कि ये ख़तरा हो कि उसे मौत आ सकती है या कोई मार सकता है, फिर भी सुसाइड की इजाज़त नहीं है। इवन किसी औरत को, चाहे उसकी इज़्ज़त पे हमला हो रहा हो, क्योंकि एक औरत के लिए सबसे कीमती चीज़ उसकी इज़्ज़त है, उसके बावजूद उसको सुसाइड की इजाज़त नहीं है। क्योंकि ये जान जो है अल्लाह की अता की हुई है, और अल्लाह ही अपनी मर्ज़ी से जब चाहेगा बुलाएगा। हमें कोई राइट नहीं है कि हम अपनी ऊपर जुल्म करें और अपनी जान ले लें। तो ये डिप्रेशन, एक्चुअली सुसाइड में इंसान जाता ही तब है जब वो डिप्रेशन का शिकार होता है। ये बहुत अहम है हमारे आज के डेट में कि इवन मुसलमान बहुत बड़ी तादाद में डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। हिंदुस्तान में कई मौलाना जो हैं कोरोना के टाइम में, उनका भी न्यूज़ आया, हाफिज थे, उन्होंने सुसाइड कर लिया गुर्बत की हालत में, मुफलिसी की हालत में। लेकिन कतई इसकी इजाज़त नहीं है, चाहे आपको गुर्बत हो, चाहे आप भूख से मर जाएं, लेकिन ख़ुदकुशी की इजाज़त नहीं है। तो ये चीज़ें हमारे लिए एक तरह से अल्लाह ताला मौलाना तारिक जमील साहब को सब्र अता करे। और लेकिन इसमें हमारे लिए जो अहम बात है कि हम अपने चारों तरफ देखें कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा कोई अपना डिप्रेशन का शिकार है। डिप्रेशन का इलाज क्या है? बहुत सारे वजह हो सकते हैं डिप्रेशन का। फाइनेंशियल लॉस हो गया तो डिप्रेशन में चले जाते लोग। घर में बीवी से झगड़ा हो गया या तलाक की नौबत आ गई तो डिप्रेशन में चले जाते लोग। और भी कोई कामयाबी नहीं मिली जिसकी हम कोशिश कर रहे थे, उसमें डिप्रेशन में चले जाते लोग। लेकिन अल्लाह ताला हर हाल में, जब हम तवक्कुल अल्लाह पे रखते हैं और हमें ये यकीन होता है कि हमें लौटना अल्लाह के यहाँ है, और अल्लाह के यहाँ जो नेमत है वो असल नेमत है और हमेशगी वाली नेमत है, और यहाँ कोई चीज़, कोई भी नुकसान ये आर्जी है, और ये कोई भी यहाँ का फ़ायदा जो है आखरत के नुकसान को भरपाई नहीं कर सकता। तो असल जो है आखरत की कामयाबी है। कुरान में आता है कि तुम में से अक्लमंद कौन है? तो सबसे अक्लमंद वो है जो जहन्नम की आग से बचा लिया गया। ये है असल अक्लमंद। तो जब इंसान के दिमाग में ये बात रहेगी कि मेरी असल ज़िंदगी आखरत है, मेरा असल इनाम आखरत में है, मेरी असल दायमी ज़िंदगी जो है जन्नत है, ये दुनिया एक इम्तिहान है, ये दुनिया हर हाल में छोड़ कर जाना है, चाहे हम अमीर हों, गरीब हों, चाहे हमारा कोई भी नुकसान हो रहा हो, चाहे किसी तरह का। ज़्यादातर लड़के लड़कियां जो हैं कई बार सुसाइड कर लेती हैं कि भाई उन्होंने किसी से शादी करना चाहा और वो नहीं हुआ, किसी वजह से वो सुसाइड कर लेती हैं। ये बहुत बड़ा मतलब एक तरह से बेवकूफ़ी है, बहुत बड़ा बेवकूफ़ी है। इंसान अगर गौर करे कि आप असल नेमत को स्टेक में लगा रहे हैं दुनिया की नेमत की वजह से, तो डिप्रेशन का इलाज जो है सिर्फ कुरान है, अल्लाह के ज़िक्र है, अल्लाह पे ईमान है, हर हाल में सब्र है। और सब्र अगर हम करेंगे तो सब्र आएगा ही तब जब हमारा ईमान जो है पुख्ता होगा। और ईमान जो पुख्ता, हमेशा जो पुख्ता होता रहता है, वो है कुरान, अल्लाह के ज़िक्र से। अब जब हम कुरान बोलते हैं कि भाई कुरान पढ़ो, तो अक्सर लोग बोलते हैं कुरान तो हम पढ़ते ही हैं। कुरान पढ़ने का मतलब इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेशी वाला कुरान नहीं।
چونکہ ہمیں قرآن سمجھ بھی نہیں آتا اور ہم تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، ایکچولی ہم قرآن پڑھ نہیں رہے ہوتے. وہ تو ٹھیک ہے ایک رسماً ثواب کے لیے ہم پڑھ رہے ہیں، ثواب مل رہا ہے. قرآن کا مطلب ہوتا ہے اللہ سے ہم کلام ہونا، اللہ سے باتیں کرنا، اور اللہ کا قرب حاصل کرنا، اللہ کے حکموں کو ماننا، اللہ کی باتوں کو سمجھنا. اللہ ہر وقت ہماری رہنمائی کر رہا ہے، ہر وقت ہمیں گائیڈ کر رہا ہے. تو کیا وہ ڈپریشن میں ہمیں گائیڈ نہیں کرے گا؟ کیا ہم کسی حالات میں پہنچ جائیں گے تو وہ ہمیں گائیڈ نہیں کرے گا؟ کیا کسی ایسے سچویشن میں پہنچ جائیں گے جہاں پہ ایسی ٹینڈنسی آئے گی کہ اب دنیا میں کچھ نہیں بچا تو کیا وہ ہماری رہنمائی نہیں کرے گا؟ ہر حال میں اللہ ہماری رہنمائی کرتا ہے. اس کا ایک بہت بہترین اگزامپل ہمارے ایک دوست ہیں نان مسلم، وہ بیچارے ڈپریشن میں چلے گئے، اور وہ بہت ہی ہائیلی کوالیفائڈ IITN ہیں، وہ ڈپریشن میں چلے گئے. تو ان کو کسی نے قرآن کی طرف کہا کہ بھائی تم قرآن پڑھو، جب ان کا کوئی اسلام سے تعلق نہیں تھا. ان کو کسی نے کہا کہ قرآن پڑھو، قرآن سمجھو. تو ان کو لگا کہ ٹھیک ہے بھائی، بہت سارا علاج جہاں کرا رہے ہیں یہ بھی دیکھتے ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے وہ ذہین تھے، انہوں نے قرآن جو ہے پڑھنا شروع کیا. عربی تو آتی نہیں تھی، وہ ٹرانسلیشن پڑھنا شروع کیا. بہت ہی حیرت انگیز طریقے سے وہ جو ہے ڈپریشن سے باہر آ گیا بہت جلد. جب انہوں نے ڈاکٹرز کو دکھایا، جو ڈاکٹر ان کا علاج کر رہا تھا، تو بولا کہ بھائی آپ جس ڈپریشن کے شکار تھے اس سے تو بہت ہی مشکل سے لوگ نکل پاتا ہے، آپ کیسے نکل آئے؟ تو انہوں نے بتایا کہ بھائی میں قرآن پڑھتا ہوں، اور قرآن پڑھنے کی وجہ سے ہی میں اس سے باہر آ رہا ہوں. اور الحمدللہ اس کا یہ نتیجہ ہوا کہ ان کے اوپر حقیقت کھل گیا، حقیقت واضح ہو گیا. انہیں سمجھ میں آ گیا کہ میرا کوئی مالک ہے اور وہی میرا مارگدرشن کرنے والا ہے. اور انہوں نے ہی ہمارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، جنہوں نے اپنی زندگی میں ان کی حکموں کو امپلیمنٹ کر کے دکھایا. تو الحمدللہ انہیں ہدایت بھی مل گئی. تو یہ بہت اہم چیز ہے. میرا مقصد یہ ہے کہ طارق جمیل صاحب کے بیٹے کے ساتھ کیا وجہ تھی، اللہ عالم، اللہ بہتر جاننے والا ہے. اللہ رحم و کرم کا معاملہ کرے. اور ہمارا کنسرن یہ ہے کہ جب ان کے گھر میں ہو سکتا ہے تو کسی بھی گھر میں ہو سکتا ہے. ہم سب کو اللہ کی طرف لوٹنا چاہیے، رجوع کرنا چاہیے، اور دیکھنا چاہیے کہ اپنے گھر میں ایسا تو نہیں کہ کوئی بندہ، کوئی بیٹا، کوئی بیٹی، کوئی بھائی، کوئی بہن بہت زیادہ کسی چیز کو لے کے آبسیس ہو رہا ہے، تو اس کے اندر یہ ڈپریشن کی کیفیت آ سکتی ہے. ناکامی کی وجہ سے، کسی چیز کو نہ حاصل کرنے کی وجہ سے. اس کا ایک واحد علاج ہے کہ اسے یہ سمجھایا جائے کہ یہ ساری چیزیں عارضی ہیں، اور اصل دائمی جو ہے وہ آخرت ہے، اور اصل کامیابی آخرت ہے. تو اللہ کو مانو، اللہ کے حکموں کو مانو. اطیعوا اللہ الرسول، اطاعت کرو اللہ کی، اللہ کے رسول کی، ان کے حکموں کو مانو، عامل الصالحات کرو، اور وتواصوا بالحق کرو، حق بات کی وصیت کرو، اور وتواصوا بالصبر کرو، اور صبر کی وصیت کرو. تو یہ چیزیں ہر مسلمان کو ڈپریشن سے بچائے گی. اور ہمارا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بالکل یہ نہیں ہے کہ ہم مولانا طارق جمیل صاحب یا ان کے بیٹے کے اوپر کوئی سوال اٹھا رہے ہیں. اللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن یہ جو سچویشن ہے، یہ سچویشن کہیں بھی کسی بھی گھر میں ہو سکتا ہے، اور وہ کئی وجہ سے ہو سکتا ہے. اس میں شادی ایک بہت بڑا ریزن ہے، سکسیس، بزنس، شادی ہے، اور بہت سارے گھریلو معاملات ہیں. لیکن ان چھوٹی چھوٹی معاملات کی وجہ سے اگر مسلمان خودکشی کر رہا ہے تو یہ اس کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں ہمیں دین کو قرآن سے اور سمجھنے کی ضرورت ہے، اور قرآن کو اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور قرآن کے میسج کو عام کرنے کی ضرورت ہے، اور قرآن خود میسج اس کا جو اللہ کا پیغام ہے ہم سمجھیں اور دوسروں تک پہنچائے. یہی ایک راستہ ہے، اور ہمیشہ سے یہی راستہ رہا ہے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.